नाम जरा वादे करके कितनी पढ़ी लिखी है। पुलिस वाला भी नहीं लिख सका, मुस्तनसर हुसैन गार्डन को पुलिस वाला भी नहीं लिख सका। पहले उसने मुस्कहा, आप अपने आप को उसके बराबर में खड़ी कर नहीं करी। पहले उसने मुस्कहा, फिर तन कहा, फिर सर कहा। इस तरह जालिम ने मुस्तनसर के टुकड़े कर दिए। तो मैं भी अब इसी तरह बहुत सारों ने कोशिश की है, हुए नहीं अभी। अच्छा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। मैं यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स के तौर पे मौजूद हूँ। ओरिजिनली आई शुडंट हैव बीन हियर, लेकिन हुआ ये कि आपा ज़ोरा ने कहा बहुत थक गई, मुझसे भी बड़ी। अच्छा, तो आप अंदाजा कर सकते हैं कितनी बड़ी। तो उनकी जगह अहमद शाह साहब ने मुझे ये फायरिंग स्क्वाड के सामने इधर से भी गोलियां बरस रही इधर से भी, तो मुझे बिठा दिया। मैं हरगिज़ ना कोई नकाद हूँ, ना मेरे पास कोई लफाजी है जिससे मैं तफहीम कर सकूँ यूसुफी साहब के हवाले से, और ना मेरी कोई लंबी चौड़ी दोस्ती थी। लेकिन ये है कि शायद बहुत सारे नस्ल निगारों से ज़्यादा मैंने उनसे सीखा है, उनसे अडॉप्ट किया है, और हम यूसुफी साहब को ज़्यादा जानते हैं आप सब लोग। ये ज़रूरी नहीं होता कि भाई आप उनके करीब रहे हैं या आपने उनकी रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है, जो अदीब होता है वो अपने अदब में होता है। तो बात और इन्होंने कहा शाह साहब ने कि जी चूँकि आप देखिए ना कि मेरी चॉइस किस तरह हो रही कि आप सीनियर तरीन अदीब यहाँ पे मौजूद हैं और कोई है नहीं, तो मुझे बिठा दिया। अच्छा, तो वो जिस तरह 5-6 बरस पहले मैं पीटीवी गया, वहाँ जाता नहीं हूँ क्योंकि बरामदों में मुझे रूहें मिलती हैं। कभी याबर याद मिल गए, कभी मोहम्मद निसार हुसैन मिल गए, कभी मोहम्मद शफी, ये लंबी है, मैं जाता नहीं। तो वहाँ पे एक मौसीकार थे, वो आए तो वो मुझे ले गए फलां जगह के भई है। अच्छा, तो वो मैंने जिंदा किया वो सारा अहद 50 वर्ष जहाँ गुजारे। तो वहाँ पे एक तबला नवाज थे, अल्लाह देता कह रहे, और वो उन दिनों भी बहुत बुरा तबला बजाते थे। तो चूँकि मुलाजिम थे तो बाहर तो वो आमतौर पे तो ये होता है ना कि सिंगर जो होता है उसको फॉलो करता तबले वाला। तो तब जब वो तबला बजाते थे तो सिंगर उनको फॉलो करता था, क्योंकि और तो फौरी तौर पे जो मुझे लेके गए, कहने के जनाब आपको पता है कि ये हमारे सीनियर, हम बड़े अरसे से काम कर रहे थे। मैंने कहा ये कैसे सीनियर हो गए? कहते हैं ये पड़े सीनियर हो गए। हमने से बहुत सारे लोग पड़े सीनियर हो गए। हर चीज यार, हमने ये नहीं है कि उम्र के साथ आपकी दानिश बढ़ जाती है, नहीं। हमें, और मैं भी उन्हीं सीनियर में से एक हूँ। तो एक पढ़े हुए सीनियर से थोड़ी सी यादें, बहुत आम है यहाँ पे मसला। मैं देख रहा हूँ कि मुस्लिम लोग, मैं उनके रेफरेंस नहीं लूँगा। अच्छा, हम जैसे बूढ़े लोग बड़े ख़तरनाक होते हैं मुआशरे के लिए, क्योंकि उन्होंने वो ज़माने देखे होते हैं, वो सच को परख सकते हैं। और जब नए ज़माने में आते हैं तो वहाँ जो मज़ामीन लिखे जाते हैं, आप कहते हैं कि ये तो गलत है, ये क्या क्या लिखा है। मैं उसके रेफरेंस नहीं देना चाहता। बड़े बड़े लोग इन्वॉल्व हैं कि जब इंसान मर जाता है तो उसके साथ कुर्बत का जो इजहार है। अच्छा, मैं नहीं, वो और तरफ बात निकल जाएगी यूसुफी साहब की तरफ। तो यूसुफी साहब के साथ मुलाकातें यहाँ पे होती थी, और उसके बाद जब भी लाहौर तशरीफ लाते थे तो एक दफ़ा यूसुफी साहब का एक और अलग रंग, जो मेरा ख्याल सिवाय मेरे और कोई यहाँ पे जुर्रत ही नहीं करेगा, क्योंकि मैं नसर लिखता हूँ, मैं नसर को जानता हूँ कि वो क्यों होती है, किस तरह होती है, उसमें कुव्वत किस शय की होती है। तो यूसुफी साहब लाहौर में पीसी होटल में तकरीर कर रहे थे, और मुझे याद नहीं कि वो फंक्शन किस हवाले से था। मैं फ्रंट सीट पे बैठा हुआ था, मैं उनके मुद्दा के तौर पे। तो उस मजमून के दौरान, आप शायद बेहतर जानती हैं, वो मजमून कहीं शब्द कहते हैं, उन दिनों एक खातून थी, उसका नाम नहीं लेता, शाह साहब ने नाम ले दिया। तो वो हमेशा गाने के दौरान नाक छेड़ती थी। अच्छा, वो नाक छेड़ने से बड़े बड़े दिल रुक जाते, ये मैं आपको बता दूं। तो यूसुफी साहब कहते हैं
یہ میں کوٹ کر رہا ہوں یوسفی صاحب کو کہ جب بھی وہ عفیفہ گاتے ہوئے ناک سپیٹتی ہیں مان دل میں خیال آتا ہے کہ یہ جانے اور کہاں کہاں سکڑی ہوں گے. یہ یوسفی صاحب ہیں, میں ان کو کوٹ کر رہا ہوں, اور یہ میں اس لیے کوٹ کر رہا ہوں کہ بڑی نثر جو ہے, میں شاعری نہیں میں بات کرتا, اس کے اوپر بھی بات ہو سکتی, جب تک اس میں جنسی آسودگی یا نا آسودگی نہ شامل ہو وہ بڑی نثر نہیں ہو سکتی. اور یوسفی صاحب نے وہ بدرجہ اتم موجود تھی, ان کے کئی پیسے ایسے ہیں کہ آج کل اگر الگ کر کے ان کو, لیکن وہی بات کہ نثر میں جو پار ہوتی ہے, مثلا گارسیا مارکیز کو کسی نے کہا کہ بیسک تمہاری اسٹرینتھ کیا ہے فکشن میں, تو اس نے کہا کہ عورت. چنانچہ یہ جو ہم ان کو بالکل ایک نیوٹرل کر کے ایک کھانے میں ڈال دیتے ہیں, ایسا ہرگز نہیں ہے. ان کی جو حس تھی, حصے جنس کہہ رہے ہیں, وہ بہت اسٹرانگ تھی. تو باہر طور انفارچونیٹلی میں فرنٹ سیٹ پہ بیٹھا ہوا تو میں ذرا زیادہ ہنس دیا, باقی لوگ خاموش رہے, تو بعد میں کہتے ہیں آپ صاحب ذوق معلوم ہوتے. تو یوسفی صاحب جاتے تھے جب بھی لاہور, تو شیخ ہمارے منظور الہی تھے سینئر بیوروکریٹ, ان کے گھر ٹھہرتے تھے, تو شیخ صاحب بلا لیتے 2-4 لوگوں کا انتظار بھی. اور مجھے یاد ہے کہ روئی بانو بھی آیا کرتی تھی, تو روئی بانو کی موجودگی میں بہت فرق محسوس کرتے تھے یوسفی صاحب, یو نو. تو ایک مجھے ایسے یہ لمبی بات ہو جائے گی, مختار مسعود بھی آتے تھے. مختار مسعود آپ جانتے ہیں کہ بھائی بہت مشہور لکھنے والے, لیکن ان کی سوئی جو تھی علی گڑھ میں اٹکی ہوئی تھی. جب وہ کبھی یہ کہتے تھے کہ علی گڑھ میں جو ٹم ٹم ہوتی تھی کمال ہے جناب, تو وہ ٹم ٹم پہ ہی تھے. تو یوسفی صاحب ذرا مختلف قسم کے بندے تھے نظر کے حوالے سے. تو ایک دن انہوں نے نہایت سنجیدگی سے پوچھا یوسفی صاحب نے مختار مسعود سے کہ مختار مسعود صاحب ان دنوں کس چیز پہ کام ہو رہا ہے, کس پروجیکٹ پر؟ تو مختار صاحب کہنے لگے کہ میں ان دنوں صوفیاء کرام کی آئلی زندگی کے بارے میں تحقیق کر رہا ہوں. یوسفی صاحب نے کہا بری ہوگی اسی لیے وہ صوفیاء ہو گئے. یہ جو کنسائز فکرہ ہے, یہ جو کنسائز فکرہ ہے, یہ صرف یوسفی صاحب کہہ سکتے تھے. پھر بدی انہوں نے جو بات کی. اچھا, میرے ایک خطوط کی کتاب ہے جن کو میں بڑا مانتا ہوں. میں نے بیسیکلی جب مجھ سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کا استاد کون ہے, تو میں کہتا ہوں کہ وہ سب بڑے لوگ جن کو میں نے پڑھا ہے, چھوٹے لوگ. کئی افسانہ نگاروں کو میں نے اس لیے پڑھا ہے کہ کیسے افسانہ نہیں لکھنا چاہیے, وہ بھی مددگار ثابت ہوئے, بہت فیمس ہیں, وہ بڑے جائنٹ ہیں. تو میں تو جس کو بھی پڑھا میں نے اس سے سیکھا. لیکن بنیادی طور پہ جو مجھ پہ اثر انداز ہوئے وہ ہیں شفیق الرحمان, کرنل محمد خان اور محمد خالد اختر. یہ تینوں لوگ میں نے لکھا ہے کہ انتہائی ٹریجک زندگیاں تھیں تینوں, اور اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. جب جو بگر ٹریجڈی ہوتی ہے مطلب بڑی جو کامیڈی اس سے جو اخذ ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ اس کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں. تو یوسفی صاحب کے بارے میں یہ زیادہ جانتی, لیکن ان کے دل میں بھی کوئی بہت گہرا گھاؤ تھا, اور انہوں نے جو بھی لکھا. اچھا, یہ تینوں جو نثر نگار ہیں, اگر آپ ان کی سنجیدہ تحریروں پہ نظر کریں تو وہ کسی سے کم نہیں ہے. مطلب کہ مزاح لکھنا اپنی جگہ, ایک تو پھکڑ مزاح ہوتا ہے نا جو ان دونوں بہت سارے لوگ لکھ رہے ہیں, کہ شفیق الرحمان کی پچھتاوے آپ دیکھیں, ان کے سیریس اب دیکھیں تو صحیح کہ جب وہ آدمی سیریس ادب لکھتا تھا کس طرح کا لکھتا تھا. یوسفی صاحب کے جو کچھ درگزشت میں اپنا لالوکیت وغیرہ کا ہے, جی اتنے سیریس پیسیجز ہیں کہ میں نے کہا یوسف صاحب آپ ناول لکھیں, یہ جتنی نثر ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ مزاح پہ ضائع کر رہے ہیں, لیکن یہ مزاج جو دوسری جو آپ کی نثر ہے جس میں اتنی عظمت ہے,
اس کو, اور میرا خیال ہے کہ انہوں نے شروع کیا ناول پہ. جی لکھنا. ہاں, تو مجھے اس بات کا ڈر رہے گا کہ انہوں نے ناول نہیں لکھا. تو بہرحال ایک آخری بات میں ان کی, میری کتاب چھپی نکلے تیری تلاش میں 1971 مارچ. اس حساب سے ابھی اس کا جو ایڈیشن آ رہا ہے وہ 50 سال کے بعد, مطلب اس کی اشاعت کو 50 سال ہو گئے. تو وہ جب چھپی تو ظاہر ہے کہ میرے جو پسندیدہ لوگ تھے ان کو میں نے وہ ایک کتاب بھیجی. یوسفی صاحب ان دنوں لنڈن میں تھے, تو یہاں بھی ختم ہونے والا. تو وہ وہاں سے انہوں نے جو مجھے ایک خط بھیجا وہ آج تک میں نے سنبھالا. اس قسم کے خطوط جب ہم جیسے نوارد طبقے لوگوں کو ملتے تھے تو ان کے اندر ایک جذبہ پیدا ہوتا تھا کہ ہاں ہمیں کچھ ہمیں اشارہ ہو رہا ہے کہ وقت ختم ہو رہا ہے. اور آپ فکر نہ کریں, میں ایکچولی پہلی مرتبہ ادھر بیٹھا ہوں, میں ہمیشہ ادھر بیٹھتا ہوں. مجھے پتا ہے کہ ادھر زیادہ. آخری بات یہ ہے کہ ان کی ہم ان کا جو ہے مقام وہ طے نہیں کر سکتے. جس طرح قرۃ العین ہے اور جس طرح بیدی ہے, اسی طرح ہی مشتاق احمد یوسفی مشتاق احمد